حبدا من طالعته والليل دجى خوبصورت دی بھی مثال لکڑی سے بنا حسین شاہکار باغڑیری مسجد کو جو دیکھے وہ دیکھتا ہی رہ جائے۔ مکمل طور پر لکڑی سے بنائی گئی مسجد بے حد خوبصورت ہے جس کی شہرت دور دور تک پھیلی ہوئی ہے اور یہی وجہ سے اسے دیکھنے کے لیے دور دور سے لوگ آتے ہیں۔ اللہ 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 باغڑیری مسجد کی تعمیر 8 سال میں مکمل ہوئی اور اس کے لیے چنوٹ اور راولپنڈی سے بھی ماہر کاریگر بلوائے گئے۔ مسجد پر بنے نقش و نگار اور قرآنی آیات کاریگروں کی محنت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا۔ مسجد کی تعمیر کے لیے نہ تو کوئی اینٹ استعمال ہوئی نہ کوئی پتھر، جبکہ اس کا پانوس منبر اور چھت بھی لکڑی کی بنی ہے۔ دیکھنے والے اس کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتے ہیں۔ واللیل دجا وافرته لکڑی سے بنایا گیا یہ مسجد دیکھنے میں اتنا خوبصورت اور دلکش ہے کہ اسے دیکھنے کے لیے لوگ دور دور سے آتے ہیں۔ کیمرہ مین جواد کے ساتھ سلیم اتر، دنیا نیوز، باغڈیرے، سوات۔